जिन्हें अवामी नेशनल पार्टी वाले मौलाना सूफी मोहम्मद साहब से मुआहिदो कियो उन वक्त भी असा चयो हो ते जेकडे मुआहिदो कयो था तो मुआहिदे ते अमल कजो वरी जे वो निदा निजाम अदल ऑर्डिनेंस कौमी असेंबली जे फ्लोर ते पेश कयो वे असा कौमी असेंबली में भी सागी गाल कई जैसे तुम इन कानून के मंजूर था ते अमल कर सूबाई हुकूमत उन मुआहिदे की मंजूरी दिनी कौमी असेंबली उन मुआहिदे की मंजूरी दिनी उनका सदर मम्लिकत दस्तखत किया हाँ निजाम अदल ऑर्डिनेंस पाकिस्तान के आईन जो हिस्सो इलाके में काजी कोर्टू कायम क्यों था जो मुतालबो है फैसला कुरान सुन्नत के मुताबिक थे काजी कोर्टू कायम क्यों था जैमें आलिम सगोरा होंदा जेके फैसला कुरान सुन्नत के मुताबिक बिन टिन दिन जो उन इलाक में सिविल जज हा या जुडिशल मजिस्ट्रेट हा उन्होंने के चयो त हाने अज को पो ता काजी आ जिको कुरान पढ़े ही कोन जो सा मुतालबो मंजूर कयो से अरे नाहका निभागा चाहे काजी तो उहो थी सके तो जिके कुरान हदीस जो इल्म हो जे हे ता ना पढ़े इन अंग्रेजी पढ़िया है कुरान कौन पढ़े हुए इन के कुरान सुन्नत के फैसले की कहीं खबर उनखों को मुआहिदे में या गाल में तय थे रही तब मथी सतह पे हाई कोर्ट के सतह पे दारुल कजा कायम कियो वेंदो जमे तमाम वडा आलिम हुंदा हाई कोर्ट जा बटे जज मोकलियो उनन के जो तहा दारुल कजा दा काजी है इन खा वडी पैसा खती केड़ी दी नी जरे उता उता जे मान इत्तेजाज कियो ते इन मान के मार शुरू اللہ سے قرآن پاک میں فرمائے تو ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم یہ یہودی اے نصارا ان وقت تائیں تہا کا راضی نہ تھیدا جس تائیں تہا پنجو دین چھڑے انہن جو دین قبول نہ کر پلار کا شہر دے وچ میں منعقد تھیدن ہن عظیم اجتماع میں سواق کے علاقے میں تھیندڑ قتل عام تے احتجاج تو کے आयमा प्रोटेस्ट हो क्या आयमा मुतालबो करे तो पाकिस्तान सरकार कबाइली मानु जो कत्लेआम बंद करे अल्लाह सी कारो मो करे परवेज मुशर्रफ जो जे या पाह लगाई ये कहाने विसाम जर में नथी अची वने थी वधदी म अग में भी चुमे हरो थो کہ شخص کے غالب سے اختلاف کرے سکتے تھو جی مولانا صوفی محمد صاحب چیو تے پارلیمانی نظام کفر ہے پارلیمنٹ کے خلاف نہ گالایو پارلیمانی نظام کے خلاف نہ گالایو جمہوری سسٹم کے خلاف نہ گالایو اساں جو کہ گال تے مولانا صوفی محمد صاحب سے اختلاف ہے جو تو پارلیمانی سیاست تھا کیوں اساں جمہوری سیاست تھا کیوں اے پاکستان جا فدا فدا عالم پارلیمنٹ جو حصہ رہا ہے حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا غلام غوث ہزار بھی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا عبدالحق صاحب اکوڑا خٹک والا رحمت اللہ علیہ یہ پاکستان جا چوٹی جا عالم ہا جے پارلیمنٹ جا ممبر رہا ہے اسا کرے بھی بلٹ کی سیاست کان کیا ہے پیلٹ کی سیاست کیا ہے اسا ووٹ کی سیاست کیا ہے اسا چاہیو تھا تہن ملک میں شریعت جو نظام نافذ تھے پر اسا مانن جے رائے سا ہن دھرتی تے شریعت جو نظام نافذ کرنا چاہیے جکنے سندھ وارن کے قران جو قانون نہ تھو کھپے جکنے پنجاب وارن کے قران جو قانون نہ تھو کھپے اسا جے علاقے جا مانو عالمن کے ووٹ نہ تھا دیا یا انن دی قسمت پر جکنے قبائلی علاقن جا مانو تہاں کا قران جو قانون گھرن تھا تاکہ تکلیف کیڑی تھی
ہوتے چھوٹا نافذ کیا رہے حد درجہ آئین میں زمانت میں نلا ہے کہ پاکستان میں شریعت جو نظام نافذ دی جے کنے اساجہ حکمران رہے حد درجہ آئین کے صحیح شکل میں نافذ کر تہنن کے رگو سوات میں نا سجے پاکستان میں قرآن جو قانون نافذ کرنے کے اسا جہاں بھی گناہ گا رہا ہوں پر مسلمان اجبی جے کنے قبائلی علاقے میں فوج خوشی بند کئی ونے اے شریعت جو نظام نافذ کیا ونے اے مانہوں جا جائز مطالبہ تسلیم کیا ونے تیارت تو چھان پند تھی سکے سکے ہانے جے کہے مانہوں کے مارن تھا یہ ظلم تھا کرنے ان کے کو بھی حق نہ تو پہنچے پر جے کنے یہ قبائلی علاقے جے مانہوں جے ڈیمانڈ تھے انہیں علاقے میں شریعت جو مکمل نظام نافذ کن اے انہیں ان کے خلاف کاروائی جو ان کے حق ہانے ان کے کوئی حق کو پن نمبر بھی گئی عالمن کے بدنام کرنے جلائے بین الاقوامی سطح تے سازشوں تھی رہی ہوئے روزانو عالمن کے خلاف کون کو نو اسکینڈل منظر عام تے آندو تھو بنجے جڑی اگ میں سوات جے چھوکری جی فلم ہنن ہلائی ٹیلی ویژن کچھ ٹی وی چینلن عالمن کے خلاف بکواس کرنے جو ٹھیکو کھیو ہے جے میں خاص طور تے جیو ٹیلی ویژن سب نہیں کھا گتے ماں ہر جل سے نہیں یہ گالیوں کہیوں تھا تاکہ ماں ان کے حقیقت حال جی آگاہی تھے پر ماں انہ گال تھے اچھا رکھا اب میں اما کہہ کرو سوال کیا تھو جو کو ماں ہر جلسے میں سوال کیوں تھو تو تھا مسلمان ہوئے تھا کلم بھر گئے مکہ تھا سب ہی ڈاڑھیاں کلم بھرے بھرے بلند آوازے سا لا الہ الا اللہ محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم اسا اللہ جو شکر تھا ادا کیا جو اسا مسلمان اے حضور سے جا امت ہانے ماں تمہاں کا کوئی سوال تو کیا جے کنے کو مرد بدماشی کرے تا انہ کے سزا ملن کھپے کنن ماں یہ جواب بدھن کو جانے بلند آواز ایسا گالا ہے جے کنے کو مرد بدماشی کرے تا انہ کے سزا ملن کھپے کنن اے مجھے بیو سوال جے کنے کا بدماشی کرے تاکہ مبارک ہوجی تر ایمان سلامت ہانے میں اچھا تو سوات واری کیسٹ تھے میں باوضو ہاں مجھا بئی ہتھ اللہ جے قرآن تھے ذمہ داری سے گل آیا تو سوات واری کیسٹ سے پوڑی ہے کو ماں جو پٹر ان کیسٹ کے سچوں ثابت کرنے کھارے ماں سیاست تا ریٹائر تھے جو اعلان دو ماں سینٹ تا استفانی جنی دوس کہ ماں جو پٹر کے طاقت آ ہے تا سوات جے ان کیسٹ کے سچوں ثابت کرنے کھارے بھائی گلیوں سے یہ بھولکہ میں کہیں گے تا فلم دے سنائے ہو انہوں نے سنائے سب جنید بغدادی جا بیٹھے ہیں فلمن میں چاہتا کہ ریکاری نہ ہے فلانے کے گولی لگی مریو فلانوں زخمی تھی پیو فلانوں جو جرازوں کھئیوں دامنے فلانی جائے رہی بھئی فلانی جگہ دے بم لگو رہا مار جائے تھکڑیوں نکری گا یہ سجو سچ ہوں دو اپنا کوڑ ہوں دو اب اگال آئے ہو فلمان ہی نہیں کوڑتے منا کوڑیوں فلموں پھئی سکن کیوں سوات واری فلم سترہن سالن جی چھوکری جی جے کا فلم ہلائی گیا ہے پر بینگے ڈاکٹر چوان تو اے اماں کے اللہ سے کامن سینس لینو ہے چھا دیکھا رہے ہوں فلم میں تم ملا ہکڑی چھوکریے کے پکڑے آئے سترن سالن جی چھوکریے